بسم اللہ الرحمن الرحیم اے علی کرم اللہ وجہ اے علی رضی اللہ تعالی عنہ قرآن سیکھ اور لوگوں کو سکھلا پس اگر اس حالت میں تجھ پر موت آ گئی تو فرشتے تیری قبر کی زیارت کو اس طرح آئیں گے جس طرح لوگ بیت اللہ عتیق کی زیارت کو آتے ہیں بحوالہ فضائل حفظ القرآن بحوالہ ابو نعیم و کنز الاعمال مومن کے عمل اور اس کی نیکیوں میں سے جو کچھ اس کو اس کے مرنے کے بعد پہنچتا رہتا ہے وہ علم ہے جس کو اس نے سیکھا اور پھیلایا یا وہ صالح اولاد جس کو چھوڑ گیا یا وہ قرآن جس کو وارث کے لیے چھوڑ گیا یا مسجد تعمیر کر گیا یا مسافروں کے لیے سرائے بنوا گیا یا نہر جاری کر گیا یا اپنی زندگی اور صحت و تندرستی کی حالت میں ایسا صدقہ کر دیا جس کا ثواب اس کو مرنے کے بعد پہنچتا رہے گا بحوالہ ابن ماجہ بیہقی علم دین کو خیر کثیر کہا گیا حالانکہ صرف خیر کا لفظ بھی کافی تھا کیونکہ یہ لفظ اس میں تفصیل ہے اس کے معنی ہے بہت اچھا اور ظاہر ہے کہ حق تعالی جیسی عظیم الشان ذات جس چیز کو بہت اچھا فرمائے اس کی خوبی کس درجے کی ہوگی مگر صرف اسی لفظ پر اکتفا نہیں کیا گیا بلکہ مزید مبالغے کے لیے کثیر کا لفظ بھی اضافہ فرمایا یعنی علم دین بہت ہی بڑی نعمت ہے سبحان اللہ بحوالہ مفتاح الخیر سورہ زمر آیت نمبر 53 آیت نمبر 53 قلنا کہہ دو اللہ فرماتا ہے کہ یا عبادی اے میرے بندو الذین جنہوں نے اسرفوا ظلم کیا ہے علی انفسہم اپنی جانوں پر لا تقنطوا مایوس نہ ہونا من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے بلا شبہ اللہ یغفر معاف فرما دیتا ہے ذنوب جميعا سارے گناہ انہ یقیناً وہ تو ہے ہی الغفور گناہ معاف فرمانے والا الرحیم مہربان قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انہ هو الغفور الرحیم کہہ دو اللہ فرماتا ہے کہ اے میرے بندو جنہوں نے ظلم کیا ہے اپنی جانوں پر مایوس نہ ہونا اللہ کی رحمت سے بلا شبہ اللہ معاف فرما دیتا ہے سارے گناہ یقیناً وہ تو ہے ہی گناہ معاف فرمانے والا مہربان سبحان اللہ آمین